बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्सर लोगों की शिकायत होती है हमारी नींद अच्छी नहीं है और रात में कई मर्तबा हमारी आंख खुल जाती है और इसकी वजह से हमारी नींद खराब होती है। और हम में से शायद कोई भी ऐसा नहीं है जो रात में एक दो मर्तबा जागता ना हो, क्योंकि कभी किसी फिक्र या परेशानी की वजह से और कभी बुरे ख्वाब देखने पर भी इंसान अचानक बेदार हो जाता है। कभी इस चीज का मुशाहिदा किया है कि रात के 3 से 5 बजे के दौरान अमूमन आपकी आंख खुल जाती है। ये सर्दियों के मौसम की बात कर रही हूँ और इस लम्हे के दौरान आप अचानक से जाग जाते हो। यकीनन बहुत से लोगों के साथ ऐसा होता होगा। शायद हमने कभी गौर ही नहीं किया ऐसा क्यों होता है। तो आज हम इसी के बारे में बात करेंगे। ऐसा क्यों होता है, कौन है जो इस वक्त आपको नींद से जगाता है, कौन सी वो महसूस घड़ी है जिससे आप रात के वक्त जाग जाते हैं, कौन इस वक्त आपको बार बार पुकार रहा होता है। इसकी वजह इतनी खूबसूरत है कि आप बेख्तियार सुभान अल्लाह कह उठेंगे। आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। मोहतरम नाज़रीन, दुनिया में हर अमीर और गरीब, नेक और बद को कुदरत के कानून के तहत दुखों और गमों परेशानियों से किसी न किसी शक्ल में जरूर वास्ता पड़ता है और दुनिया मुसीबतों और गमों और परेशानियों का घर है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान भी है। तो बास लोग औलाद की नाफरमानी की वजह से परेशान हैं। कुछ लोग मालो असबाब के खत्म होने पर गम में डूबे रहते हैं। यानी इंसान किसी न किसी फिक्र या परेशानी की वजह से नींद की कमी का शिकार होता है और इन जहनी परेशानियों की वजह से रात को बार बार आंख खुलती रहती है। लेकिन अमूमन ऐसा होता है कि रात के मखसूस वक्त यानी 3 से 5 बजे के दौरान हम अचानक से जाग जाते हैं और गर्मियों के मौसम में ये वक्त तब्दील हो जाता है। लम्हे में हम अचानक जाग जाते हैं। ये सूरत हाल बहुत से कम लोगों के साथ पेश आती है। यकीनन बहुत कम लोगों के साथ ऐसा होता होगा, लेकिन शायद कभी आपने इस पर गौर नहीं किया होगा कि ऐसा क्यों होता है। और अगर ऐसा हो तो इस वक्त आपने क्या करना है। तो चले नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका की रोशनी में आप हजरात को बताते हैं कि ऐसा क्यों होता है, और फिर आप हजरात को अहादीस और जदीद साइंस की रोशनी में भी बताएंगे कि अगर दोबारा आपके साथ ऐसा हो तो इस वक्त आपको ऐसा क्या करना चाहिए जिससे आपको जिंदगी की हर खुशी मिल जाए। अगर आप रात 3 से 5 बजे के दरमियान अचानक बेदार हो जाते हैं, अचानक नींद से जाग जाते हैं, तो याद रखिए आप किसी मर्ज में मुब्तला नहीं, आप किसी बीमारी में मुब्तला नहीं, बल्कि आप खुशनसीब हैं, क्योंकि इस लम्हे के दौरान आपका रब आपको याद करता है। ये रहमत के फरिश्ते होते हैं जो आपको बार बार नींद से उठाते हैं, नींद से जगाते हैं। रात के वक्त अल्लाह ताला अपने बंदों के ज्यादा करीब होता है ताकि वो इनके लिए रहमत और तौबा के दरवाजे पूरी तरह खोल दे। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमारा बुजुर्ग और बरतर परवरदिगार हर रात आसमानी दुनिया पर नुज़ूल फरमाता है। जब आखिरी तिहाई हिस्सा बाकी रह जाता है तो आवाज देता है, ऐलान करता है, कौन है जो मुझसे दुआ करे और मैं उसकी दुआ कबूल करूं, कौन है जो मुझसे सवाल करे मैं इसको इसकी मतलूबा चीज अता करूं, कौन है जो मुझसे बख्शिश तलब करे और मैं उससे बख्श दूं। हजरत अबू सईद खदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, वो बयान करते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला तवक्कुफ फरमाता है यहाँ तक कि 1/3 रात गुजर जाती है तो आसमानी दुनिया पर नज़ूल फरमाता है और आवाज देता है कि है कोई मगफिरत का तलबगार कि मैं इसकी मगफिरत करूं, है कोई तौबा करने वाला मैं इसकी तौबा को कबूल करूं, और है कोई साहिल मैं उसे अता करूं, और है कोई मुझसे मांगने वाला दुआ करने वाला कि मैं उसकी दुआ को कबूल करूं, हत्ता के फजर तुलू हो जाती है। मोहतरम नाज़रीन, इन हदीस का मकसद ये है कि आपको इस कीमती वक्त की अहमियत बताते चले कि ये वक्त कितनी अहमियत का हामिल है। जब हमारा मालिक, जब हमारा परवरदिगार, जब हमें पैदा करने वाला खुद ही हमें आवाज देता है कि मांग लो मुझसे जो भी इस वक्त मुझसे मांगना है। अगर आपकी आंख खुली सर्दियों में 3 से 5 बजे के दौरान खुल जाती है तो फौरन उठ जाएं और अपने रब से अपने लिए मांग लें
اور فرامین کا سائنسی فائدہ بھی آپ کو بتائیں گے، کیونکہ ہمارے ہاں بعض لوگ ہر چیز میں سائنسی وجوہات ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں، تو ان کو سائنسی وجہ بھی بتا دیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت دے اور اللہ تعالیٰ انہیں سیدھا راستہ دکھائے۔ حضرت سیدنا عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص رات کو جاگ اٹھے اور دعا کرے یا اللہ مجھ کو بخش دے، اس کی دعا قبول ہوگی۔ اگر وضو کرے اور نماز پڑھے تو نماز قبول ہوگی۔ یاد رکھے، نماز سے مراد نماز تہجد ہے۔ دوسری احادیث سماعت فرمائیں۔ حضرت سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے یہ فرماتے ہوئے سنا کہ جب تم میں سے کوئی شخص ایسا خواب دیکھے جسے وہ پسند کرتا ہو تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، اسے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور اگر اس کے علاوہ کوئی ایسی چیز دیکھے جس سے وہ ناپسند کرتا ہو تو وہ شیطان کی طرف سے ہے، اس کی شر سے پناہ مانگے، اس کا ذکر کسی سے نہ کرے تو وہ اس کو نقصان نہیں پہنچائے گا۔ اکثر لوگ برے خواب بیان کرتے ہوتے ہیں اور تعبیرات پوچھتے رہتے ہیں، تو اس بات کو ملحوظ خاطر رکھیں کہ بہتر ہے آپ برے خوابوں کی تعبیر نہ پوچھیں، اور جب بھی رات کو آنکھ کھلے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان فرامین پر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ان احادیث پر ضرور عمل کریں اور اپنے رب سے اپنے لیے دعائیں مانگیں۔ محترم ناظرین، قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے اپنے مومن بندوں کی صفات بیان فرمائی ہے۔ وہ رات کے وقت میں تھوڑا سا سویا کرتے تھے اور آخر رات میں مغفرت مانگا کرتے تھے، یعنی گناہوں سے معافی مانگا کرتے تھے۔ محترم ناظرین، ہر چیز کے پیدا ہونے کا اور پرورش پانے کا ایک خاص موسم ہوتا ہے۔ ہریالی اور خوبصورتی بہار کے موسم میں دیکھنے کو ملتی ہے۔ اسی طرح چاند 29 دن کے سائیکل کے بعد پھر سے نزول لینا شروع کر دیتا ہے۔ اسی طرح سردیوں میں رات 3 سے 5 بجے کے درمیان روحانی دنیا کی بہار کا موسم ہوتا ہے، رحمت کے نزول کا وقت ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ بندہ اپنی نیند سے اٹھے اور اپنی خواہشوں کا اظہار کرے۔ اس وقت رب کائنات تمام خزانے بانٹنے کے لیے بےتاب ہوتا ہے، اور سائنسدانوں نے بہت ریسرچ کے بعد، بہت زیادہ تحقیق کے بعد لوگوں کو اس بات سے آگاہ کیا ہے، لوگوں کو اس بات سے خبردار کیا ہے کہ صبح سویرے اٹھنے کے بعد سب سے پہلا کام ایکسرسائز کرنی چاہیے، نماز پڑھنی چاہیے، اور جدید سائنس بھی یہی کہتی ہے کہ نماز ایک بہترین ایکسرسائز ہے، نماز ایک بہترین مشق ہے، نماز ایک بہترین ورزش ہے۔ اس کے ہر رکن کے الگ الگ فوائد ہیں۔ نماز سے جسم کی تمام بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں، اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے جو حکم دیا، آج اربوں روپے خرچ کر کے سائنس اس کو سچ ثابت کرنے لگی ہے۔ لیکن کچھ لوگ اب بھی اسلام میں کیڑے نکالنے پر گامزن ہیں، اب بھی وہ ایپ تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور ہمیشہ منہ کی کھاتے ہیں۔ اگر آپ کی اس لمحے آنکھ کھلتی ہے تو ضرور اٹھیے، وضو کیجیے تاکہ آپ اچھی طرح جاگ جائیں اور پاک ہو جائیں، یا کچھ دیر کے لیے لمبے لمبے سانس لیں اور زور زور سے ہوا کو باہر نکالیں تاکہ آپ کی جسم سے بیماریاں خارج ہوں۔ چند رکعت نماز پڑھیں، کیونکہ نماز سے آپ کی ایکسرسائز ہو جائے گی۔ اور سجدہ کرتے وقت جب آپ نیچے کو جھکتے ہیں، جب آپ سر کو نیچے زمین پر ٹیکتے ہیں تو دماغ کو زیادہ خون ملتا ہے۔ نماز میں سجدے کی حالت میں بندہ مومن کے لیے اللہ تعالیٰ کی بندگی کے حوالے سے بہترین حالت ہے، اور یہی دعا کے لیے سب سے اچھا موقع ہے، کیونکہ سجدے میں جو بھی دعا مانگی جاتی ہے وہ قبول ہوتی ہے۔ اور ایسا کیوں نہ ہو، کسی مومن کے لیے اپنے رب کے سامنے عاجزی کو اختیار کرتے ہوئے اپنی پیشانی کو جھکانا اور اس کے قدموں میں رکھ دینا بہت محبوب ہوتا ہے۔ اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو بہترین سے نوازتا ہے اور اپنے قرب کا شرف بخشتا ہے۔ رات کو سردیوں میں 3 سے 5 بجے کے درمیان آنکھ کھلنے کے پیچھے کیا اشارہ ملتا ہے، اور یہ اچھا شگن ہے یا نہیں؟ رات کو 3 سے 5 کے درمیان کا وقت تہجد کا وقت ہوتا ہے۔ اس وقت انسان کی آنکھ کیوں کھلتی ہے؟ تہجد کے بارے میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور رات کے کچھ حصے میں تہجد پڑھ لیا کرو جو آپ کے حق میں زائد چیز ہے۔ کیا عجب ہے کہ آپ کا رب آپ کو مقام محمود میں جگہ دے۔ یاد رکھیں، یہ مقام محمود ایک خاص مقام ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نصیب ہوگا۔ مقام محمود مقام شفاعت کبریٰ ہے۔
جس پر قیامت کے دن فائز ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کی بخشش کرائیں گے۔ مذکورہ ارشادات کی روشنی میں مسلمانوں کو چاہیے کہ رات کو جس وقت آنکھ کھل جائے وضو کر کے 2 رکعت یا 4 رکعت یا 6 رکعت یا 8 رکعت جس قدر طاقت اور فرصت ہو، دل کی رغبت ہو، پڑھ لیا کریں۔ تہجد کا ثواب مل جائے گا۔ یاد رہے کہ تہجد کے لیے کوئی خاص صورتیں نہیں، جس جگہ سے یاد ہو اور دل چاہے پڑھ لیا کرے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم کو زیادہ سے زیادہ نماز تہجد ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔